إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الرعد کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، جو لوگ ایمان لائے ان کے دلوں کو اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل ہوتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور لوگوں سن لو اور اس حقیقت کو یاد رکھ لو کہ انسانی دل کو اگر اطمینان، صحیح معنوں میں چین سکون کوئی چیز فراہم کر سکتی ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہے. ذکر ہر عبادت کو کہتے ہیں. نماز بھی اپنی جگہ ذکر ہے، روزہ بھی اپنی جگہ ذکر ہے، حج بھی اپنی جگہ ذکر ہے. تو ایک معنی میں ہر عبادت اپنی جگہ ذکر ہے، اور وہی ذکر کا دوسرا اطلاق اس مخصوص عبادت پر بھی ہوتا ہے جسے ہم عام معنی میں ذکر کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ثنا، اس کی تعریف بیان کرنا اور اس کی پاکی کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کو دسیوں آیتوں میں اس بات کا حکم دیا ہے کہ میرا زیادہ سے زیادہ ذکر کیا کرو. اللہ نے کہا یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرو اور زیادہ سے زیادہ ذکر کرو. وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور از عام ذکر کا حکم دینے کے بعد یہ خاص ذکر کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَاصِيلًا، اور ہر صبح اور ہر شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو، یعنی سبحان اللہ اور الحمدللہ. تسبیح اور حمد باری تعالیٰ کا یہ جو ذکر ہے، شریعت میں اس ذکر کی اہمیت ہی کچھ اور ہے، اور اس ذکر کا مقام اور مرتبہ ہی کچھ اور ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بیان فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائم الذکر تھے، ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ اللہ کا ذکر ہوا کرتا تھا. چنانچہ آپ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ عز وجل علی کل احیانہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر گھڑی، ہر لمحہ، ہر وقت، ہر دن اللہ تبارک و تعالی کا بکثرت ذکر فرمایا کرتے تھے. جہاں آپ خود ہمیشہ ذکر کرتے تھے، وہیں اپنے اصحاب کو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو بھی آپ کثرت ذکر کی تلقین فرمایا کرتے تھے. ایک صحابی آئے، آ کے کہنے لگے اے اللہ کے نبی، اسلام کی تعلیمات بہت ہیں، اسلام کے احکامات بہت ہیں، مجھے کسی جامع عبادت کا حکم دیجئے، مجھے کوئی جامع عمل بتائیے کہ جس کی میں آسانی سے زندگی میں پابندی کر سکوں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، کہا کہ کوئی جامع اور آسان عمل چاہتے ہو تو پھر سن لو کہ اللہ کے ذکر میں تمہاری زبان ہمیشہ تر رہے، یعنی تمہاری زبان پہ ہمیشہ اللہ کا ذکر جاری رہے، سبحان اللہ پڑھتے رہو، الحمدللہ پڑھتے رہو، اللہ اکبر کہتے رہو، لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہو، لا حول ولا قوة الا باللہ، جو بھی اذکار ہیں آپ نے صحابی سے کہا کہ اپنی زبان کو ہمیشہ ذکر الہی میں تر رکھو. سفر میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، راستے میں ایک پہاڑ نظر آیا جس کا نام تھا جمدان. آپ نے کہا سیروا ھذا جمدان، لوگوں آگے بڑھو، دیکھو یہ جمدان پہاڑ ہے. پھر آپ نے کہا سبق المفردون، سبق المفردون، اپنی انفرادی شناخت رکھنے والے لوگ، اپنی انفرادی پہچان رکھنے والے لوگ، یہ بہت آگے بڑھ گئے، یہ بہت سبقت کر گئے. صحابہ نے پوچھا کہ یہ انفرادی شناخت، انفرادی پہچان رکھنے والے کون لوگ ہیں اللہ کی نبی؟ آپ نے کہا الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، کہا کہ اللہ کے بندوں میں اللہ کے نزدیک جن کی انفرادی شناخت ہے، انفرادی پہچان ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتے ہیں. الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، اس کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والے مرد، اس کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والی عورتیں، یہ خاص شناخت اور خاص پہچان رکھنے والے لوگ ہیں. جب اور سارے لوگ اللہ کو فراموش کیے ہوئے رہتے ہیں، اللہ کو بھولے ہوئے رہتے ہیں، تو یہ لوگ جو دائم الذکر ہوتے ہیں، کثیر الذکر ہوتے ہیں، اللہ کے پاس ان کا الگ مقام ہوتا ہے، الگ رتبہ ہوتا ہے، ان کی اپنی انفرادیت ہوتی ہے. جو جنت کی طرف دوڑ میں، جنت کی طرف مسابقت میں، انہیں بہت آگے بڑھا دیتی ہے. حضرات اہل علم کہتے ہیں کہ ذکر کی بنیادی طور پر دو قسمیں ہیں، ایک ہے ذکر لسانی اور ایک ہے ذکر قلبی. ذکر لسانی کیا ہے؟ ہم جو زبان سے ذکر کرتے ہیں، ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں، یہ ذکر لسانی ہے. ہم سبحان اللہ کہتے ہیں، ذکر لسانی ہے. الحمدللہ کہتے ہیں، ذکر لسانی ہے. اللہ اکبر کہتے ہیں، ذکر لسانی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ کہتے ہیں، ذکر لسانی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم پڑھتے ہیں، ذکر لسانی ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھتے ہیں، ذکر لسانی ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھتے ہیں، ذکر لسانی ہے. اس ذکر کی پہلی قسم ہے ذکر لسانی، یعنی زبان سے ہونے والا ذکر. ذکر کی ایک دوسری قسم ہے جسے اہل علم ذکر قلبی کہتے ہیں. ذکر قلبی، دل سے ہونے والا ذکر. زبان تو خاموش ہے، زبان سے ہم کچھ نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن دل سے ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. دل کے ذکر کا مطلب کیا ہے؟ دل کے ذکر کا مطلب یہ ہے، ہم تنہائی میں ہیں، اپنے اکیلے کمرے میں ہیں، مسجد میں ہیں، جہاں بھی ہیں، بیٹھے ہوئے ہم عذاب آخرت کا تصور کر رہے ہیں، جنت اور جہنم کو یاد کر رہے ہیں، جنت کی نعمتوں کو یاد کر رہے ہیں، جہنم کے عذابات کو یاد کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین کی رحمتوں کی وسعت کا تصور کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین کی گرفت اور اس کی پکڑ سے ڈر رہے ہیں، ہمارا دل اس کا اثر قبول کر رہا ہے. زبان تو خاموش ہے، زبان تو خاموش ہے، پر ذکر یہ ساری چیزوں کا تصور کر رہا ہے، آنے والے قبر کے مرحلے کو یاد کر رہا ہے، حساب و کتاب کو دل یاد کر رہا ہے، حشر و نشر کو دل یاد کر رہا ہے، آنے والے اپنے انجام کو دل یاد کر رہا ہے، موت کو یاد کر رہا ہے، اللہ کی محبت کا تصور کر رہا ہے، اور یہ سب حالانکہ زبان خاموش ہے. اہل علم کہتے ہیں یہ ذکر، اس کو ذکر قلبی کہا جاتا ہے. اور اہمیت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ذکر لسانی سے بڑھ کر اللہ کے نزدیک یہ ذکر قلبی کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ اصل چیز ہے دل، اصل عبادت ہے دل کی. عقیدہ دل میں ہوتا ہے، ایمان دل میں ہوتا ہے،
اور دل میں جو ہوتا ہے وہی اعضاء و جوارح سے ظاہر ہوتا ہے. اسی لیے یہ جو ذکر قلبی ہے کہ اللہ رب العالمین کو اپنے دل سے یاد کرنا, اس کی بڑی اہمیت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو سات خوش نصیب, سات خوش نصیب جو اللہ کے عرش کا مخصوص سایہ کل روز قیامت حشر کی عدالت میں جنہیں ملنے والا ہے, اس میں سے کہا ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, کہ عرش الہی کے سائے میں جگہ پانے والے خوش نصیبوں میں ایک وہ بھی ہوگا جو تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کرتا ہے اور اللہ کو یاد کر کے بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے ہیں. تنہائی کے آنسو, اخلاص کے آنسو ہیں. جماعت کے سامنے رونا آتا ہے, ریاکاری کا شائبہ ہوتا ہے, دکھاوے کا شائبہ ہوتا ہے, شیطان ریاکاری کے وسوسے ڈالتا ہے اگر ہم جماعت کے سامنے روتے ہیں, لیکن انسان تنہا ہے, وہ ہے اس کی اپنی عبادت ہے, وہ ہے اس کا اپنا کمرہ ہے, کوئی اسے دیکھنے والا نہیں, کوئی اسے سننے والا نہیں, تنہائی میں بیٹھ کے وہ اللہ کو یاد کر رہا ہے. اللہ رب العالمین کی رحمت, اس کی محبت, اس کے عذاب کا تصور کر کے جب آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں, یہ اخلاص کے آنسو ہیں, ان آنسوؤں کا ایک قطرہ اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہے. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ, تو اس طرح یاد رکھیے یہ دونوں قسم کے ذکر, ذکر لسانی بھی, ذکر قلبی بھی, یہ دونوں اذکار ہم سے زندگی میں مطلوب ہیں. دل بھی ہمارا اللہ کو یاد کرے, دل میں بھی اللہ کی یاد ہو, زبان بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتی رہے, دل سے اور زبان سے ہم دائم الذکر بن جائیں, کثیر الذکر بن جائیں, تو یہ ہمیں اللہ کے نزدیک ایک انفرادی شناخت, انفرادی پہچان اس عبادت سے ہمیں نصیب ہوتی ہے. قرآن مجید کہتا ہے زندگی کے مشکل اوقات, زندگی کے مشکل لمحات, زندگی کی مشکل گھڑیاں, زندگی کی مشکلات کو آسان کرنا چاہتے ہو, اللہ کا ذکر کرو. اللہ کے ذکر سے زندگی کے خوف دور ہوتے ہیں, زندگی کی مشکلات آسان ہوتے ہیں, زندگی کے مسائل حل ہوتے ہیں اللہ رب العالمین کے ذکر سے. اس لیے قرآن مجید مشکل سے مشکل اوقات میں خاص طور پہ ذکر کا حکم دیتا ہے. موسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام, ان دونوں کو بھیجا جا رہا ہے. کہاں بھیجا جا رہا ہے؟ مصر بھیجا جا رہا ہے, فرعون کے پاس بھیجا جا رہا ہے, فرعون کے دربار میں بھیجا جا رہا ہے. اور فرعون تاریخ انسانی کا سب سے بڑا سفاک انسان, خون ریز انسان, نسل بنو اسرائیل کا قاتل, پوری نسل کشی کرنے والا فرعون, اور وہ بھی موسیٰ علیہ السلام ڈرے سہمے کہ اسی دربار میں موسیٰ علیہ السلام کے قتل کے مشورے ہو رہے تھے جب وہ مصر سے نکلے تھے. اب اسی دربار میں جانے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ موسیٰ اب تم نبی بن گئے ہو, اسی فرعون کے پاس جاؤ, اسی دربار میں جاؤ جہاں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے تھے. اب ذرا سوچو موسیٰ علیہ السلام کی کیفیت کیا رہی ہوگی. وہاں سے تو وہ مصر سے بھاگ کے نکلے تھے کسی طرح سے جان بچا کے, کیونکہ ان کے قتل کے مشورے ہو رہے تھے دربار میں. اب کہا جا رہا ہے اب تمہیں اسی دربار میں جانا ہے. اب جتن کے لیے, حفاظت کے لیے, حوصلے کے لیے, ہمت کے لیے کیا نسخہ بتایا گیا؟ کہا کہ ہمت کے لیے, حوصلے کے لیے, حفاظت کے لیے نسخہ یہ ہے, اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. کہا کہ ابھی سے فرعون کے پاس جا رہے ہو, مختلف وسوسے, خیالات, کیا کر دے گا, کیا ہو جائے گا. کہا میرے ذکر کو لازم پکڑو, میرے ذکر میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کرو. کہا کہ اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى. موسیٰ اپنے بھائی ہارون کے ساتھ جاؤ فرعون کے پاس, اور تم دونوں ہی میرا کثرت سے ذکر کیا کرو, میرے ذکر میں کوتاہی نہ کرو. اذهبا الى فرعون انه طغى, جاؤ اس فرعون کے پاس جس نے کہ بڑی سرکشی کر رکھی ہے.
تو فرعون کے پاس جاتے ہوئے وہاں جتنے خطرات کا ایک اندیشہ موسیٰ علیہ السلام کے ذہن میں تھا، ان تمام اندیشوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ اس کا ذریعہ ہے میرا ذکر، ذکر کرو. تو اس طرح اللہ کے ذکر سے زندگی کی مشکلات آسان ہوتے ہیں اور زندگی کے مسائل حل ہوتے ہیں. اللہ کا ذکر ایک مومن کو جسمانی اعتبار سے بھی مضبوط کرتا ہے اور روحانی اعتبار سے بھی مضبوط کرتا ہے. انسان کی روح کو بھی ذکر سے بڑی تقویت ملتی ہے اور انسان کے جسم کو بھی ذکر سے بڑی قوت حاصل ہوتی ہے. ذکر کرنے والا بندہ جسمانی صحت، روحانی صحت کا سامان کرتا ہے. اللہ کا ذکر ایک مومن کی جسمانی اور روحانی صحت کی حفاظت کرتا ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے شیخ ابن تیمیہ کے حوالے سے کہتے ہیں، روحانی طاقت دیکھو. ان کا معمول تھا فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سورج چڑھنے تک، دن چڑھنے تک وہ اپنے مصلے پہ بیٹھ کے اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے تھے. ابن قیم کہتے ہیں اپنے شیخ ابن تیمیہ کے بارے میں، فرماتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ کہ میرے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے تھے کہ یہ جو فجر بعد سے سورج چڑھنے تک کا جو ذکر ہے، یہ جو میں روزینہ کرتا ہوں، کہا یہی میرا ناشتہ ہے، یہ میرا ناشتہ ہے. کہا جس دن یہ ذکر مجھ سے چھوٹ جاتا ہے، کسی دن یہ ذکر میں نہیں کر پاتا ہوں، میں اپنے اندر عجیب طرح کی کمزوری محسوس کرتا ہوں. اللہ اکبر، یہ اللہ والے ہی محسوس کر سکتے ہیں کیفیت. روحانی اعتبار سے جو سکون ملتا ہے، وہ اسی سکون کو ان الفاظ میں بیان کرتے تھے. اللہ کا ذکر جب وہ کرتے تھے، اللہ کے ذکر سے جو سکون، جو چین، جو اطمینان، جو راحت نصیب ہوتی تھی، وہ کہتے تھے ان فی الدنیا لجنہ من لم يدخلها لم يدخل جنۃ الاخرہ. دنیا میں بھی ایک جنت ہے، جو دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی جنت میں داخل نہ ہو، وہ آخرت کی جنت میں بھی داخل نہیں ہو سکتا. کیا مطلب ہے؟ دنیا کی جنت سے مراد کیا ہے؟ وہ جو اللہ کی عبادت اور اللہ کا ذکر کرنے سے جو سکون ملتا ہے، جو چین ملتا ہے، جو راحت نصیب ہوتی ہے. یوں محسوس ہوتا ہے جیسے بندہ مومن جنت کے لمحات میں گزار رہا اپنی زندگی. تو مطلب یہ ہوا کہ جو دنیا میں اللہ کی عبادت اور اللہ کا ذکر نہ کرے، وہ اسے آخرت کی جنت کا داخلہ بھی نصیب نہ ہوگا. تو فرماتے ہیں ابن تیمیہ، یہ جو فجر بعد کا ذکر ہے سورج چڑھنے تک، کہا کہ یہ میرا ناشتہ ہے، یہ ناشتہ مجھے نہ ملے تو میں اپنی زندگی میں عجیب طرح کی کمزوری محسوس کرتا ہوں اپنے بدن میں. یہ روحانی طاقت جسمانی اعتبار سے، ذکر سے جسمانی اعتبار سے کیسے قوت ملتی، کیسی طاقت ملتی ہے. ہم نے بارہا سنا، اللہ اکبر، پیارے نبی کی لخت جگر فاطمہ رضی اللہ عنہا آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی، ایک درخواست لے کر حاضر ہوئی. درخواست کیا ہے؟ کہا کہ اپنے شوہر یعنی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ شوہر کے گھر میں محنت کرتے کرتے تھک جا رہی ہوں، تھک جا رہی ہوں، بدن تھک جا رہا ہے میرا، بڑی تھکان ہو رہی ہے، کام زیادہ ہے، چھالے آ جا رہے ہیں. اے اللہ کے نبی، ابا حضور، پتا چلا کہ آپ کی خدمت میں کچھ غلام آئے ہوئے ہیں، کچھ خادم آئے ہوئے ہیں جو ابھی تقسیم ہونے والے ہیں. میں اس لیے آئی ہوں کہ مجھے ایک غلام دے دیجئے تاکہ گھر میں محنت سے یہ جو تھکن ہو رہی ہے، اس تھکن سے مجھے نجات ملے. پیارے نبی کا عدل، پیارے نبی کا انصاف اور امت کے حق میں پیارے نبی کی رحمت ملاحظہ کیجئے. بیٹی کو اتنا چاہنے والا نبی، فاطمہ بضعت منی یریبنی ما ارابہا ویوزینی ما ازاہا، کہتے تھے فاطمہ یہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے، فاطمہ کا دکھ میرا دکھ ہے، فاطمہ کی تکلیف میری تکلیف ہے. ایسا کہنے والے نبی، بیٹی کہہ رہی ہے ابا جان ایک غلام دے دیجئے، سنا کہ آپ کی خدمت میں غلام آئے ہیں جو تقسیم ہونے والے ہیں. پیارے نبی نے کہا، پیارے نبی نے کہا بیٹی
یہ جو غلام ہیں تم سے زیادہ ان غلاموں کا مستحق میں اپنے غریب صحابہ کو سمجھتا ہوں، ان غریب صحابہ کو سمجھتا ہوں، میں تمہیں غلام نہیں دے سکتا، اپنے ان غریب صحابہ کو چھوڑ کر تمہیں نہیں دے سکتا، لیکن بیٹی ایک نسخہ ضرور بتاتا ہوں، ایک نسخہ ضرور بتاتا ہوں، اس پہ عمل کر لو، یہ تھکان سب چلی جائے گی۔ کہا کیا ہے؟ کہا بیٹی دن بھر محنت کرنے کے بعد جب سونے کے لیے بستر پہ جاتی ہو، سونے سے پہلے روزینہ 30 پر 3 دفعے سبحان اللہ، 30 پر 3 مرتبے الحمدللہ، 30 پر 4 مرتبے اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، اس ساری تھکان ختم ہو جائے گی، اللہ اکبر۔ اسی لیے اس کو تسبیح فاطمی بھی کہا جاتا ہے، کہ پیارے نبی نے حضرت فاطمہ کو سکھایا تھا۔ غور کیجئے کتنی بڑی بات ہے، جس جسمانی تھکان کی شکایت لخت جگر نے کی، حضرت فاطمہ نے کی، اس کا علاج پیارے نبی نے تسبیح حمد باری تعالی اور اللہ اکبر کو بتایا۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ ذکر نہ صرف ان مومن کی روح کو قوت عطا کرتا ہے، ذکر سے مومن کے جسم کو بھی بڑی قوت حاصل ہوتی ہے، بڑی طاقت ملتی ہے۔ حضرات، اس زمین میں اللہ کے فرشتے گھومتے ہیں، اللہ کے فرشتے چلتے پھرتے ہیں، فرشتوں کی مخصوص جماعت ہے اس زمین پہ، ان کا کام ہی کیا ہے؟ بخاری کے الفاظ میں یلتمسون اہل الذکر، یلتمسون اہل الذکر، اللہ کے فرشتے اور ملائکہ اس زمین میں ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں، ان کا کام ہی یہ ہے، یہ ڈھونڈنا اور یہ دیکھنا کہ اللہ کا ذکر کہاں ہو رہا ہے اور اللہ کے ذکر کرنے والے بندے کہاں ہیں، اور جب کہیں اللہ کا ذکر ہوتا ہوا انہیں نظر آ جائے، اللہ کا ذکر کرنے والے بندے مل جائیں، ذکر کے حلقے مل جائیں، تو ملائکہ اور فرشتے آپس میں ایک دوسرے سے کہتے ہیں ہلمو الی حاجتکم، ہلمو الی حاجتکم، فرشتے ایک دوسرے سے کہتے ہیں چلے آؤ، جن لوگوں کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ یہاں ہیں، جس مشغلے کو تم ڈھونڈ رہے ہو مشغلہ یہاں ہے۔ فرشتے سارے آ جاتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرنے والے ان بندوں کو، اس حلقے کو پوری طرح سے وہ گھیر لیتے ہیں، وہ ڈھانپ لیتے ہیں، اور اللہ کے پاس جب جاتے ہیں اللہ رب العالمین ان سے پوچھتا ہے کیا کر رہے تھے میرے بندے، تفصیلات ہیں، کیا مانگ رہے تھے، پھر اللہ آخری میں کہتا ہے میرے فرشتو گواہ رہو، انی قد غفرت لہم، گواہ رہو کہ میں نے میرے ذکر کے لیے جمع ہوئے ان سارے بندوں کے حق میں بخشش لکھ دی ہے، ان سب کو میں نے معاف کر دیا ہے۔ یہ اعزاز ہے ذکر کرنے والوں کے لیے، اور اس کے مقابلے میں جو ذکر سے دور رہتے ہیں شیطان ان سے قریب ہو جاتا ہے۔ ذکر کرنے والوں سے فرشتے قریب ہوتے ہیں، اور ذکر نہ کرنے والے شیطان سے قریب ہوتے ہیں، اور شیطان ان سے قریب ہوتا ہے۔ قرآن نے کہا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو بھی اللہ کے ذکر سے انحراف کرے، اعراض کرے، اس کے پیچھے ہم ایک شیطان کو لگا دیتے ہیں، فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، وہ اس کا دوست بن جاتا ہے، اس کا کام ہی ہے اسے اللہ کے راستے سے روکنا، وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ۔ تو لہٰذا اللہ کا ذکر ہمیں شیطان سے دور کرتا ہے، ملائکہ سے قریب کرتا ہے، ہمیں دائم الذکر ہونا چاہیے، کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہمیں کرنا چاہیے۔ حضرات، آج ذی‌الحج کی پہلی تاریخ ہے، ذی‌الحج کی پہلی تاریخ ہے، اور ماہ ذی‌الحج اور ذی‌الحج کے پہلے 10 دن اور ذی‌الحج کا پہلا عشرہ یہ ذکر کا عشرہ ہے، یہ ذکر کا عشرہ ہے، یہ عبادات کا عشرہ ہے۔ ساری ہی عبادتیں اس عشرے میں ہونی ہیں، ہر عبادت اس عشرے میں مستحب ہے، کثرت نوافل، کثرت صدقہ و خیرات، نفل روزے زیادہ سے زیادہ رکھنا، کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرنا، ساری عبادتیں اس عشرے میں مستحب ہیں، لیکن خاص طور پر جس عبادت کی تلقین کی گئی ہے وہ یہی عبادت ذکر ہے۔ اس عشرے میں اللہ کا کثرت سے ذکر ہونا چاہیے،
مومن کا سال پورا ذکر میں گزرنا ہے، لیکن یہ جو 10 دن ہیں، ذی‌الحج کے پہلے 10 دن، ذی‌الحج کا پہلا عشرہ، یہ بڑی فضیلتوں والا عشرہ ہے. اس میں اللہ رب العزت کا زیادہ سے زیادہ ذکر ہونا چاہیے. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب قرآن مجید میں اس عشرے کی قسم کھائی ہے، والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کے وقت ہی، اور قسم ہے 10 راتوں کی، ليال عشر. مفسرین کہتے ہیں کہ عشرہ ذی‌الحج مراد ہے، مطلب یہ ہے کہ جس طرح اس عشرے کے دن میں عبادتیں کرتے ہو، اس عشرے کی راتوں میں بھی عبادت ہونی چاہیے. اسی لئے خاص کر ليال عشر کی قسم کھائی گئی ہے، والفجر وليال عشر. ابن حبان کی ایک روایت میں پیارے نبی نے فرمایا، افضل ایام الدنیا ایام العشر. افضل ایام الدنیا، دنیا کے تمام دنوں میں سب سے افضل ترین دن عشر ذی‌الحج. کتنی بڑی بات ہے. اور اسی لئے چونکہ یہ افضل ترین دن ہوئے، ان دنوں میں ہونے والا عمل بھی افضل ترین عمل قرار پایا. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من ایام العمل الصالح فیها احب الی اللہ من هذه الایام. کہا کہ اللہ رب العزت کو نیک اعمال جتنا اس عشرے میں محبوب ہیں، جتنا اس عشرے میں پسند ہیں، کوئی اور ایام نہیں، کوئی اور دن نہیں. اس عشرے کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے کہ اہل علم میں سے کئی ایک نے اس عشرے میں اور رمضان میں مقارنہ اور مسابقہ کیا ہے، یہ افضل ہے کہ وہ افضل ہے. یہ جو اہل علم بحث کرتے ہیں، یہ بحث خود اپنی جگہ کافی ہے اس عشرے کی فضیلت بتانے کے لیے. اس لیے محترم بھائیو، عام دنوں کی طرح اس کو نہیں گزارنا ہے. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. یہ شعائر اللہ میں سے عشرہ، اور جو شعائر اللہ ہیں ان کی تعظیم کرنا ہر مومن کی صفت ہے. تو لہذا یہ عشرہ عام دنوں کی طرح نہیں گزرنا چاہیے، ہمارے اندر کچھ عبادتیں دکھنی چاہیے، ایک جذبہ عمل دکھنا چاہیے، کچھ نیکیاں خاص اہتمام سے اس عشرے میں ہم سے ہونی چاہیے. اہل علم نے کہا کوئی اگر پورے 9 دن کے بھی روزے رکھتا ہے تو مستحب ہے. محدثین نے باقاعدہ کتب حدیث میں باب باندھے ہیں کہ کوئی 9 دن کے بھی اگر روزے رکھے تو یہ بھی مستحب ہے. اس عشرے کی اتنی اہمیت کیوں؟ اس لیے کہ اسی عشرے میں حج کی عبادت ہوتی، اسی عشرے میں حج کی عبادت. حج جو اسلام کا 5واں رکن ہے، 5واں فریضہ ہے، اور ایک کثیر المقاصد عبادت ہے. اسی عشرے میں دنیا بھر سے حجاج کرام کے قافلے بیت اللہ کا قصد کرتے ہیں، مکہ مکرمہ کا قصد کرتے ہیں، اور ان کی زبانوں پہ بھی اللہ کا ذکر ہوتا ہے، ان کی زبانوں پہ بھی تلبیہ کے کلمات ہوتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. مکے کی گلیاں، مکے کی سڑکیں، مکے کی فضائیں تلبیہ کی صداؤں سے گونج اٹھتی ہیں. بیت اللہ کا طواف ہوتا ہے، صفا مروہ کی سعی ہوتی ہے، منا کا قیام ہوتا ہے، عرفہ کا وقوف ہوتا ہے، مزدلفہ کی رات گزاری جاتی ہے، پھر منا میں جمرات کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. یہ سب مناسک حج، یہ سب اعمال حج اسی عشرے میں انجام پاتے ہیں. اور پھر اسی عشرے میں یوم عرفہ ہے، یوم عرفہ جو فضیلتوں کے اعتبار سے بہت ہی افضل ترین دن ہے. یہ وہ دن ہے یوم عرفہ، جس دن کے اسلام مکمل ہوا، جس دن کے دین مکمل ہوا، جس دن آسمان سے بشارت سنائی گئی، اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. یہ وہ دن ہے جس دن آسمان سے اللہ کی رحمت کا فیضان ہوتا ہے، اللہ کی رحمت و مغفرت کی بارش ہوتی ہے، اور اس بارش میں نہا کر بڑے بڑے گنہگار پاک صاف شفاف ہو جاتے ہیں، اور یوں لوٹتے ہیں جیسے کہ ابھی ان کی ولادت ہوئی ہو، کیوم ولدت امہو. اور یہ وہ دن ہے جس دن اللہ فرشتوں سے کہتا ہے، اے میرے فرشتوں گواہ رہو، یہ عرفہ کے میدان میں جمع شدہ میرے بندے، یہ میری جنت مانگ رہے، میری جہنم سے پناہ مانگ رہے،
گواہ رہو میں نے ان سب کے حق میں بخشش لکھ دی ہے، اور حضرات اس دن نارے جہنم سے کتنوں کو رہائی ملتی ہے۔ یوم عرفہ جو نارے جہنم سے آزادی کا دن ہے اسی عشرے میں ہے۔ حجاج کرام اگر عرفہ میں وقوف کر کے، عرفہ کا وقوف کر کے یہ فضیلت حاصل کرتے ہیں، تو ہمیں اور آپ کو نویں ذی الحج کا روزہ رکھ کر یہ فضیلت حاصل کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ اسی طرح سے یوم النحر، وہ بھی اسی عشرے میں۔ یوم النحر کسے بولتے ہیں؟ ذی الحج کی دسویں تاریخ کو، جس تاریخ کو عالم اسلام میں عید منائی جاتی ہے، یوم النحر، اسے قرآن مجید نے یوم الحج الاکبر کہا۔ حج کا سب سے بڑا دن کا یوم النحر، کیوں؟ اس لیے کہ حج کے زیادہ تر اعمال اس ایک دن میں ادا ہوتے ہیں۔ جمرات، جمرے کو کنکری ماری جاتی یوم النحر، صبح سویرے مزدلفہ سے نکلتے ہیں حجاج، مزدلفہ میں طلوع آفتاب تک اللہ کا ذکر کرتے ہیں، پھر منا آتے ہیں، منا آ کے جمرے کو کنکری مارتے ہیں، کنکری مارنے کے بعد قربانی ہوتی ہے، قربانی کے بعد سر کے بال نکالے جاتے ہیں، سر کے بال نکال کے پھر سب حجاج مکہ جاتے ہیں، مکہ جا کے طواف افاضہ، طواف زیارت کرتے ہیں، طواف زیارت سے فارغ ہو کے رات تک دوبارہ پھر منا لوٹ آتے ہیں۔ حج کے اکثر اعمال اس دن ہوتی ہے، یوم النحر کو، اسی لیے اس کو یوم الحج الاکبر کہا گیا۔ تو حج کی عبادت، یوم عرفہ، یوم الحج الاکبر، یوم النحر، یہ سب اسی عشرے میں ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے اس عشرے کو بہت ہی محترم و مقدس عشرہ قرار دیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کریں، اور جیسا کہ ہم نے کہا، خصوصی طور پر جس عبادت کا تذکرہ آیا ہے وہ اللہ کا ذکر ہے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان صحابہ کے بارے میں آتا ہے، عشرہ ذی الحج جب آتا تھا، مارکیٹ جاتے تھے، بازار جاتے تھے اللہ کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے، اور بازار سے گزرتے ہوئے، گلی سے گزرتے ہوئے، بآواز بلند، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد کا ذکر کرتے ہوئے گزرتے تھے۔ اور ان صحابہ کے ذکر کی آواز کو سن کر یہ جو تاجر تھے ہوتے ہیں، دکانوں میں بیٹھ کر بزنس کرنے والے بندے، یہ بھی ذکر، دیکھتے ہی دیکھتے پورے مارکیٹ میں ذکر کی آواز سے پورا مارکیٹ گونج اٹھتا تھا۔ تو لہٰذا یہ ذکر کا عشرہ ہے، اللہ رب العزت کا زیادہ سے زیادہ ذکر کیا کریں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی تعلیم ہے کہ ماہ ذی الحج جیسے ہی شروع ہوا، جو بھی احباب قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں، انہیں اس کے بعد اپنے ناخن اور بال نہیں نکالنے چاہیے، جو قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ان سب تعلیمات کا لحاظ رکھیں۔ قربانی کے جانور کی خریداری ابھی سے ہم کرتے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن یاد رکھیں، ملک کے، ہمارے صوبے کے حالات وغیرہ کو مد نظر رکھتے ہوئے، ہماری جانب سے قربانی کے جانوروں کی نمائش، یا ان کو خامخواہ گھمانا پھرانا، یا ہمارے کسی بھی رویے سے دوسرے مذاہب والوں کو تکلیف ہونا، ایسی کسی بھی حرکت سے گریز کیجئے، ایسی کوئی حرکت نہ کیجئے کہ جس سے دوسروں کو تکلیف ہو، جس سے اسلام اور مسلمانوں کی بدنامی ہوتی ہو۔ خدا را، اسلام اور مسلمانوں کی بدنامی کا باعث اپنے کسی بھی رویے سے، اپنی کسی بھی حرکت سے نہ ہو۔ ہماری عبادتیں ایسی ہیں، ہمارا دین ایسا ہے، اس کی تعلیم سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں ہوتی۔ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، آپ سب کو، عشرہ ذی الحج میں زیادہ سے زیادہ اس کی بندگی اور عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت آنے والی عید الاضحیٰ کو ہم سب کے لیے ایمان والی عید اور امن والی عید، اللہ تبارک و تعالی اس کو بنائے۔ حجاج کرام جو بیت اللہ پہنچے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے مناسک حج کو بھی ایمان کے ساتھ، امن کے ساتھ، چین کے ساتھ اللہ گزار دے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔